बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल बरकी ज़ोन। दोस्तों, आते ही हमें डाउन का सिग्नल मिल गया और मैंने डाउन का ट्रेड प्लेस कर दिया। और आज का बेसिक जो टॉपिक है वो इसी पर है कि आप अगर लेट एंट्री लगाते तो क्या आप ट्रेड को विन करोगे या उस ट्रेड को आप लॉस करोगे। तो देखो, तकरीबन 70% कैंडल पाम हुई और फिर भी मैंने उस पर मतलब डाउन का मेरा ट्रेड का एंट्री बहुत लेट लग गई, लेकिन हमें पता है 110% की ये ट्रेड हमारा विनिंग रहेगा और मेरे एंट्री पॉइंट के नीचे ही कैंडल क्लोज होगी। तो मेन टॉपिक जो है आज इसी पर है कि मतलब आपको अगर पता चल गया, सिग्नल मिल गया कि कैंडल रेड बनेगी या ग्रीन बनेगी, लेकिन कितनी साइज़ की कैंडल बनेगी ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है ट्रेडर्स के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि ये टॉपिक, इस वीडियो के टॉपिक पर हम तीन चीज़ें कंबाइन करके ट्रेड लेंगे। नंबर 1 जो मैंने मूविंग एवरेज लगाया, ये 50 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। ये हमें ये दिखाएगा कि मार्केट डाउन डायरेक्शन पे है या अप डायरेक्शन पे है। तो अगर येलो लाइन के नीचे मार्केट जा रही है तो इसका मकसद कि अब डाउन ट्रेंड जा रहा है। अगर येलो लाइन से अबव हो गया तो इसका मकसद कि अब ये ट्रेंड अप डायरेक्शन पे है। तो आपको एक्यूरेसी 95 और 90% मिलेगा कि आप अप डायरेक्शन के साथ ही जाओ। अगर येलो लाइन के नीचे है तो इसका मकसद कि मार्केट डाउन ट्रेंड पे है। यहाँ पर फिर हमसे एक सिग्नल मिल रहा है क्योंकि कैंडल वैलिडेशन है, इसका भी मैं एक्सप्लेन करता हूँ ताकि मैं ये ट्रेड प्लेस कर दूँ। ओके, मैंने यहाँ पर डाउन का ट्रेड प्लेस कर दिया। क्यों? आप देखो 1 2 3 4। आप लोग वीडियो को पूरा देखिए, मैं डीपली एक्सप्लेन करता हूँ ताकि आप लोगों से कोई मिस्टेक ना हो और वॉल्यूम को कैसे मैच करते हैं कैंडल के साथ। तो देखो, 4 कैंडल रेड पाम हुई। ये एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है, क्योंकि स्ट्रॉन्ग मोमेंटम किसको कहते हैं कि देखो, पहला वीक रेड कैंडल है, फिर उससे थोड़ी सी बड़ी है, फिर उससे थोड़ी सी बड़ी है, फिर उससे थोड़ी सी बड़ी है। तो ये एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है। तो यहाँ पर 99% चांस होता है कि चाहे छोटी कैंडल बन जाए लेकिन रेड कैंडल लाजिम बनेगी। और दूसरा, हम वॉल्यूम भी वैलिड है, क्योंकि जितना कैंडल है उतना साइज़ का वॉल्यूम भी बना। तो हमें 3-4 कंफर्मेशन एक साथ मिल गया। एक तो मार्केट डाउन ट्रेंड पे है, दूसरा मोमेंटम है, तीसरा कैंडल बहुत बड़ी है, स्ट्रॉन्ग सेलर्स है, चौथा नंबर पे वॉल्यूम भी वैलिडेशन है, उसके बराबर है। तो इस वजह से मैंने ये ट्रेड प्लेस कर दिया और ये है हमारा विनिंग ट्रेड। तो देखते हैं कोई अच्छी सी और अपॉर्चुनिटी मिलती है तो मैं कोशिश करूंगा कि इससे भी ज़्यादा डीपली एक्सप्लेन कर दूंगा। यहाँ पर भी हमें डाउन का सिग्नल मिल रहे हैं। क्यों, किस वजह से ट्रेड प्लेस कर दिया मैंने? क्योंकि वही मोमेंटम है। पहली 5 कैंडल आप देखो, मार्केट बतदरीज नीचे की तरफ आ रही है और 1 बाय 1 कैंडल का लेंथ बड़ा होता जा रहा है और उसके साथ साथ वॉल्यूम भी बड़ा है। तो ये हमें वैलिडेशन शो करता है कि मार्केट मज़ीद डाउन की तरफ जाएगी। तो इस वजह से मैंने ये ट्रेड प्लेस कर दिया। कुछ जगहों में ऐसा होता है कि मतलब कैंडल बड़ी होता है, वॉल्यूम भी बड़ा होता है, छोटी कैंडल होता है, वॉल्यूम भी छोटा है, लेकिन फिर भी मार्केट रिवर्स होता है। तो आपको सिर्फ एक चीज़ पे रिलाई नहीं करना है कि वॉल्यूम बड़ा है, कैंडल बड़ा है तो उस हिसाब से जाओ। आपको सबसे पहले मार्केट का जानना बहुत ज़रूरी है कि मार्केट किस डायरेक्शन पे जा रही है। अगर आपको पता चल गया कि मार्केट डाउनवर्ड डायरेक्शन पे है तो सेकंड पे आप देखो कि जो कैंडल बड़ी बन रही है उसके पीछे, उससे जो पीछे 2-3 कैंडल है उसमें क्या हो रहा है, वो मतलब किस साइज़ का है, ग्रीन कैंडल उसमें है या पूरे रेड है, छोटी है, बड़ी है। तो ये तो इजी बात है। अगर 1 बाय 1 कैंडल बड़ी होती जा रही है तो इसका मतलब ट्रेंड स्ट्रॉन्ग है। अगर एक कैंडल बड़ी है, फिर एक छोटी है, फिर एक बड़ी है, फिर एक छोटी है, तो ये वीक मोमेंटम है। ये किसी भी सिनेरियो पे जाके मार्केट रोक सकती है, मार्केट रिवर्स हो सकती है। तो आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि मैंने यहाँ पर एक ट्रेंड लगाया तो ये भी एक ग्रीन मोमेंटम जा रहा है, लेकिन हमें ये पहले चेक करना है। देखो, मार्केट ऑलरेडी अप डायरेक्शन पे है, नो डाउट मार्केट ऑलरेडी अप डायरेक्शन पे है। और देखो, मार्केट बतदरीज ऊपर की तरफ मूव कर रही है, लेकिन हमें ट्रेंड को भी देखना है। ट्रेंड में देखो, पहला कैंडल ग्रीन का जो है, जो रेड के बाद स्टार्ट हुआ,
وہ بڑی ہے، پھر اس کے بعد چھوٹی، پھر اس کے بعد بڑی، پھر اس کے بعد چھوٹی، پھر اگین بڑی. تو یہ ہمیں کیا شو کر رہا ہے؟ یہ ہمیں یہ شو کر رہا ہے کہ آگے مارکیٹ زیادہ سے زیادہ 1 منٹ تک جا کے پھر مارکیٹ ریورس ہوگی. اب یہ دیکھو ہمیں ادھر بائی کا سگنل مل رہا ہے، لیکن ہم نے یہاں پہ ٹریڈ پلیس نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ یہاں پر تو مطلب ویک مومنٹم میں جب بھی اسٹرانگ کینڈل بنتی ہے تو وہ سائن آپ ریورسل ہوتی ہے. تو مجھے کنفرمیشن کے لیے ایک اور SNR لائن لگانا پڑے گا تاکہ میں 100% شور ہو جاؤں کہ مجھے بائی کے ساتھ جانا ہے یا سیلز کے ساتھ جانا ہے. تو میں نے ایک ٹرین لائن لگا دیا. یہ ہمارا تقریباً 80-85% کنفرمیشن ہو گیا. یہ ہمارا چوتھا کنفرمیشن ہو گیا. تو اگر اسی طرح آپ لوگ ویٹ کرتے ہیں، یہاں پہ ابھی ہم شور ہے 110% کہ نیکسٹ کینڈل چاہے چھوٹی بنے یا بڑی بنے لیکن سیلز کا کینڈل بنے گی. کیوں؟ کس وجہ سے؟ کہ مومنٹم ویک ہے. مومنٹم ویک ہے. یہ میں نے پلیس کر دیا ڈاؤن کا ٹریڈ. کس وجہ سے؟ نمبر 1 دیکھو، پہلے کینڈل بڑی ہے گرین کا، پھر اس کے بعد چھوٹی اگین ایک بڑی کینڈل بنی. یہاں پر ایگزاسٹ ہو گیا، جو تھوڑا بہت بائرز بچ گیا تھا وہ SNR لائن پہ جا کے ختم ہو گیا. مطلب ایگزاسٹ ہو گیا، ختم ہو گیا، اس کا جو پاور تھا وہ ختم ہو گیا. تو سیلرز کا انٹری تو بنتا ہے نا. اور نیچے والیوم دیکھو گرین کا والیوم بھی لو ڈیکریز ہو گیا، باڈی بھی ڈیکریز ہو گیا، SNR لائن بھی ہمارے سپورٹ پہ. تو آپ یہاں پر اپرچونٹی سے فائدہ اٹھا سکتا ہے اور ہمیں 110% یہ ٹریڈ ون کرنے والا ہے. کیوں؟ کس وجہ سے؟ کیونکہ میں نے آپ لوگوں کو ایکسپلینیشن کیا. تو ریکویسٹ آپ لوگوں کو یہ ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو دیکھنا ہے، کمپلیٹ دیکھنا ہے، ایک ایک سٹیپ کو غور سے دیکھنا ہے. اور اگر سمجھ نہیں لگتے تو اس جگہ سے آپ اسکرین شاٹ نکال دو، اس کا والیوم دیکھو، مارکیٹ کا مومنٹم دیکھو. تو اگر آپ پیشن کے ساتھ ٹریڈ لوگے نا تو میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ 110% آپ کا وننگ ریشو رہے گا. لوگ کہتے ہیں نا کہ 90% اور 80%، میں آپ کو کہتا ہوں کہ 110% آپ کا وننگ ریشو رہے گا. لیکن آپ کو پہلے ڈیمو پہ پریکٹس کرنا ہے. ایک ایک شارٹ کو آپ اسکرین شاٹ اپنے پاس رکھ لو، ایک ایک شارٹ کو 3-4 دن لگاؤ، اس کو اچھا سے مطلب گرپ میں لے کے آؤ. پھر آپ کو دیکھو آپ کو پروڈر بننا ہے یا نہیں بننا. لیکن میری بات یہ اگین میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کو پہلے پریکٹس کرنا ہے ڈیمو اکاؤنٹ پہ. اور اگر یہ سمجھ نہیں لگ رہا ہے تو ڈیلی آپ کو ایک شارٹ کمپلیٹ یاد کرنا ہے اور اس پہ آپ کو پریکٹس کرنا ہے. تو اگر آپ نے 4 سے 5 شارٹ بھی کمپلیٹ کیا نا تو $50-60 تو آپ آرام سے ڈیلی کما سکتا ہے 5 سے 10 منٹ کے اندر. تو یہاں پر پھر دیکھتا ہوں کہ کیا ہو رہا ہے. دیکھو یہ 3 کینڈل آلریڈی بن چکی ہے. میں نے ایک ٹرین لائن بھی لگایا لیکن یہ بھی ایک ویک مومنٹم ہے. ویسے سگنل تو مجھے نہیں ٹھیک ہے، بائی کا سگنل مل رہا ہے لیکن یہ ہمارا کنفرم شارٹ نہیں ہے. میں شور نہیں ہوں اس پہ کیونکہ والیوم دیکھو نا، پچھلی جو 2 گرین کینڈل ہے، چھوٹی کینڈل ہے بڑا والیوم ہے اور بڑی کینڈل ہے چھوٹا والیوم ہے. تو یہ بھی سائن اپ ریورسل دے رہی ہے. لیکن میں نہ ڈاؤن کا ٹریڈ لگاؤں گا نہ آپ کا. کیوں؟ کس وجہ سے؟ کہ اوپر SNR لائن ہے لیکن مارکیٹ ریورس ہو سکتی ہے. لیکن جہاں پہ میں شور نہیں ہوتا ہے وہاں پہ میں ٹریڈ نہیں کرتا ہوں. اب دیکھو چاہے یہ کینڈل گرین بن جائے یا ریڈ بن جائے، اس سے ہمارا کوئی سروکار نہیں ہے. لیکن دیکھو ابھی یہ ریڈ کینڈل بن رہی ہے نا. میں نے آپ کو بولا کہ یہاں پہ ہم شور نہیں. اگر میں یہاں پہ بائی کا ٹریڈ لگاتا تو میں اس کو لوز کرتا تھا کیونکہ اس کا ریڈ کینڈل کا بھی 70-80% چانس ہے کیونکہ اوپر SNR ہے اور اسٹرانگ SNR ہے. جو ٹرین لائن ہے نا مومنٹم والا SNR ہے. اور دیکھو یہ ریڈ کینڈل بنی. لیکن اب میں کہتا ہوں کہ بائی کا سگنل بنے گی اور 110%. کیوں؟ کس وجہ سے؟ کہ دیکھو مومنٹم آلریڈی جو ہے وہ بائرز کے فیور میں ہے لیکن سیلرز نے اوپر سے مارکیٹ کو پش بیک کیا ڈاؤن کی طرف، اسٹرانگلی مارکیٹ کو نیچے لے کے لیکن اپنا والیوم ہائی نہیں کیا. اس کا مقصد کہ یہاں پر ابھی بھی بائرز ہے، وہ چاہے تو 1-2 کینڈل اور بنا سکتی ہے. تو اس وجہ سے میں نے بائی کے ساتھ گیا کیونکہ اس ٹائم ہمارے حق میں والیوم بھی تھا اور ہمارے حق میں مارکیٹ فیور بھی تھا. مومنٹم بھی بائرز کی سائڈ پہ ہے، ٹرین بھی اپ سائڈ پہ ہے. تو مطلب 3 سے 4 کنفرمیشن کمبائن کر کے میں نے یہ ٹریڈ اپ کر لیا. تو یہ ہمارا 110% وننگ ٹریڈ ہے. تو پلیز اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے
اور چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ فیوچر میں اسی طرح مور انٹرسٹنگ ویڈیو بناؤں آپ لوگوں کے لیے۔ اگر پھر بھی آپ لوگوں کو کچھ کنفیوژن ہے تو آپ مجھے کمنٹس کر دیجئے، میں انشاءاللہ آپ کو ریپلائی کر دوں گا۔ یہ میں نے 5 ٹریڈ بیک ٹو بیک لیا اور یہ ہسٹری تھا جو میں نے آپ لوگوں کو